बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल जावेद। आज जुलाई की 23 तारीख और दिन है जुमेरात का। खलीज में अमेरिकन CIA के अड्डों की तबाही के बाद अमेरिका ये शुबा ज़ाहिर कर रहा है कि ईरान को अहदाफ से मुतल्लिक मालूमात या जदीद टेक्नोलॉजी रूस ने फराहम की है, जिसकी वजह से इसके अड्डे तबाह बर्बाद हुए हैं। इस हवाले से इस व्लॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, इंडिया में काकरोच पार्टी का एहतजाज इस वक्त फैल गया है, इस हवाले से भी इस व्लॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट यूनिट ने एक रिपोर्ट जारी की है जो मानसून बारिशों से मुतल्लिक होने वाले जानी और माली नुकसानात के हवाले से है। इस हवाले से भी अपनी इस व्लॉग में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स के यंग डॉक्टरों ने कलम चोर हड़ताल का ऐलान कर दिया है। ये एहतजाज यंग डॉक्टर्स ने क्यों किया और क्या वजूहात हैं कि इस वक्त वहाँ पर मरीज़ रुल रहे हैं, इस हवाले से भी इस व्लॉग में बात करेंगे। नाजरीन, इससे कबल कि मैं अपने इस व्लॉग की तफसीलात आप दोस्तों के साथ शेयर करूं, आप तमाम दोस्तों से जो मुझे इस वक्त देख रहे हैं और सुन रहे हैं और इन्होंने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो इनसे गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नाजरीन, इस वक्त मशरक़ी वस्ता की सूरत हाल इंतहाई गंभीर होती जा रही है और जंग रुकने की बजाय मज़ीद फैलती हुई दिखाई दे रही है। एक तरफ अमेरिका जंगी साजो सामान में इजाफा करता आ रहा है, जिसकी वजह से शुबा है कि वो ईरान पर एक बड़े हमले की तैयारी कर रहा है। शुबा है कि ये हमला खाक जजीरे पर या फिर ईरान की एटमी तवानाई के मराकज़ पर या दीगर अहम अहदाफ जो इस वक्त टारगेट किए गए हैं उन पर किया जा सकता है। नाज़रीन, ईरान की तरफ से उर्दन में जो हमला किया गया, इसमें जो अमेरिकन फ़िज़ाई अड्डा था उसको निशाना बनाया गया और यहाँ पर इस हमले में मुबैना तौर पे 2 अमेरिकन फ़ौजी हलाक और मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए थे। अमेरिका का ख़याल है कि ईरान ने ये एक बड़ा हदफ टारगेट किया है और इसका सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस अहदाफ को हासिल करने के लिए बर वक्त मालूमात रूस ने फराहम ना की हो या रूस ने ईरान को जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी फराहम करके मदद की है। इस हवाले से दिफाई माहिरीन इस वक्त अपने अंदाज़े और तहकीकात लगाने में मसरूफ़ हैं। नाज़रीन, अमेरिकन दिफाई माहिरीन की जानिब से रूस पर ईरान की मदद के इल्ज़ामात अब खुलकर सामने आ रहे हैं और इस वक्त अमेरिका और रूस के दरमियान कशीदगी मज़ीद भी बढ़ सकती है। जबकि दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि माहिदा होने के बावजूद दोनों फरीक़ैन की जानिब से एक दूसरे पर हमले किए जा रहे हैं और एक दूसरे को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। लेकिन ईरान की तरफ से जो हमले हो रहे हैं इसमें बराह रास्त इसराइल का नुकसान नहीं हो रहा है। ये वही इसराइल है जिसकी वजह से आज मशरक़ वस्ता में आग लगी हुई है। नाज़रीन, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने मानसून बारिशों के हवाले से एक रिपोर्ट शाये की है, जिसमें बताया गया है कि इन मानसून बारिशों की वजह से मुल्क भर में कितना माली और जानी नुकसान हुआ है। इस हवाले से जो रिपोर्ट जारी की गई है, इसमें बताया गया है कि सिर्फ़ गुज़श्ता रोज़ जो मानसून की बारिशें रिकॉर्ड हुई हैं, इसमें 8 अफराद जाँ बहक और 54 शदीद ज़ख्मी हुए हैं। जबकि 26 जून से लेकर अब तक होने वाली मानसून बारिशों में मजमूई तौर पर 80 अफराद जाँ बहक और 241 शदीद ज़ख्मी हुए हैं, जबकि 387 घर इन मानसून बारिशों की नज़र हो चुके हैं। नाज़रीन, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से जो रिपोर्ट शाया की गई है, इसके मुताबिक मुल्क भर में 31 बच्चे, 27 मर्द और 19 ख़वातीन जाँ बहक हुई। सबसे ज़्यादा अमवात सूबा खैबर पख्तूनख्वा में हुई हैं, जहां पर 47 अफराद इन मानसून बारिशों। इसी तरह पंजाब में 21 और बलूचिस्तान में 5 अफराद को ज़िंदगी से हाथ धोना पड़ा है। इन मानसून बारिशों में ज़ख्मी होने वाले अफराद में
صوبہ خیبر پختونخوا سے 70 افراد زخمی ہوئے، صوبہ پنجاب میں 154 افراد زخمی ہوئے اور صوبہ بلوچستان میں 15 افراد شدید زخمی ہوئے، جبکہ 327 گھروں کو شدید نقصان پہنچا اور یہ گھر مونسون بارشوں کی نظر ہوئے۔ ناظرین، اس حوالے سے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے شہریوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ خراب موسم میں غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور اس کے علاوہ وہ نشیبی علاقوں اور جہاں پر برساتی ندے نالیاں ہیں وہاں پر جانے سے گریز کریں۔ ناظرین، انڈیا میں اس وقت کاکروچ جنتا پارٹی کا احتجاج پھیل گیا ہے اور اب احتجاجی مظاہرین نے بھارتی وزیر اعظم نریندر سنگھ مودی کے فوری استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ یہ احتجاج اس وقت شروع ہوا تھا جب بھارت کے چیف جسٹس نے بھارت کے بے روزگار نوجوانوں کو کاکروچ اور دیمک سے تشبیہ دی، جس پر بھارت کے نوجوانوں نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے بیرون ملک بیٹھے ہوئے ایک انڈین نے کاکروچ جنتا پارٹی بنائی۔ پہلے تو اس کا مذاق اڑایا گیا، لیکن ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ بھارت ایک گٹر ہے اور گٹر میں کاکروچ ہی ہوتے ہیں، اس لیے چیف جسٹس نے بھارت کے نوجوانوں کو کاکروچ اور دیمک سے تشبیہ دی ہے۔ اس کے خلاف نہ صرف کاکروچ جنتا پارٹی نے احتجاج کیا بلکہ جنتر منتر احتجاج گاہ سے ایک جلوس بھی نکالا جو پارلیمنٹ ہاؤس کی جانب بڑھنا چاہتا تھا۔ ان نوجوانوں کا یہ مطالبہ تھا کہ میڈیکل کا ایک پرچہ لیک آؤٹ ہوا ہے جس کی وجہ سے طلباء کا قیمتی وقت ضائع ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان نوجوانوں کا مطالبہ تھا کہ تعلیمی اصلاحات کی جائیں اور جو مرکزی وزیر تعلیم ہے اس کو فوراً برطرف کیا جائے۔ یہ احتجاج گزشتہ روز پارلیمنٹ کی جانب بڑھ رہا تھا کہ اس احتجاج کو پولیس نے روکنے کی کوشش کی اور اس پر بدترین تشدد کیا گیا۔ اس دوران کاکروچ جنتا پارٹی کے متعدد نوجوان بھی زخمی ہوئے۔ اس واقعے کے بعد بھارت بھر میں غم و غصہ کی لہر دوڑ گئی اور بھارتی عوام بھی کاکروچ جنتا پارٹی کے حق میں امٹ آئے، جس کی وجہ سے یہ تحریک اب نریندر سنگھ مودی کے استعفے پر جا کر رکتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اس طرح بھارت میں اقلیتوں کے خلاف آج جو کچھ ہو رہا ہے اس پر عالمی سطح پر تنقید کی جا رہی ہے، بالخصوص وہاں پر مسلمانوں کی زندگی اجیرن بنا کر رکھ دی گئی ہے۔ آج بھارت میں مسلمانوں کی مساجد کو شہید کیا جا رہا ہے اور یہ سب کچھ اس وقت ہندواتہ کے پیروکاروں کے ذریعے کیا جا رہا ہے۔ اس وقت بھارت میں نہ عیسائی محفوظ ہیں اور نہ سکھ۔ اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے خلاف اس وقت جو اقدامات کیے جا رہے ہیں عالمی سطح پر اس کی شدید مذمت بھی کی جا رہی ہے۔ ناظرین، اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا کے دوسرے بڑے تدریسی ہسپتال حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں ینگ ڈاکٹروں نے قلم چور ہڑتال کر دی ہے، جس کی وجہ سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ان ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ہسپتال میں بے قاعدگیوں کی انتہا ہو گئی ہے اور ہسپتال میں کرپشن کا بازار گرم ہے، مریضوں کو لوٹا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ڈاکٹر اسفندیار کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کو اس کا فوری نوٹس لینا چاہیے اور ہسپتال میں ہونے والی بے قاعدگیوں اور کرپشن کے خلاف شفاف اور آزادانہ انکوائری کی جانی چاہیے۔ ناظرین، میں آپ کو یہاں پر یہ بتاتا چلوں کہ یہ اتنا معمولی مسئلہ تھا جو محکمہ صحت کا ایک ڈائریکٹر بھی اس کو حل کر سکتا تھا، اس کے علاوہ اسے سیکٹری ہیلتھ بھی حل کر سکتے تھے، وزیر صحت بھی اس مسئلے کو فوری حل کر سکتے تھے، لیکن بڑی افسوس کی بات ہے کہ حکومت لمبی تان کر سو گئی ہے اور اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا کے بڑے تدریسی ہسپتال میں مریض رل رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس سلسلے میں ڈاکٹروں پر بھی بڑی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں کہ وہ انسانیت کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو وقف کریں اور ہسپتالوں میں غیر ضروری احتجاج سے گریز کریں، کیونکہ اس میں حکومت کا نقصان نہیں، عام عوام کا نقصان ہوتا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے اس ویلاگ کا وقت ختم ہوا۔ انشاءاللہ اگلی ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک فی امان اللہ۔